معزز قابل قدر بزرگان دین و ملت، نوجوانان گرامی قدر، ٹاٹھو عزیز دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. جزاکم اللہ احسن الجزا. بے حد حمد و ثنا، بے حد تمہیدات، بے حد تحلیلات شبن تمس رب العالمین اسکن یس رب العالمین سون خالق تو مالک یم رب العالمین اس بے اکفر یت عظیم جامعہ سندر جمع کر بے سن بے شمار درد و سلام حضرت آقا امت دریائے رحمت حضرت احمد مجتبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طرز میں ہم رب کی سری صاف کرے مکمل شباب پکی برام برام سون درود و سلام ایسن تمس کائنات کے سردار سینس غمخار پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمس درود خان چھپان ذات ذو الجلال حضرت اللہ جل شانو فخر کرو پن جائے محسوس فخر کرن سو انسان پن جائے محسوس یمس اللہ تعالی ہن یہ توفیق کی عنایت کر جس ہر وقت چھ درود و سلامن مز آسان ہر وقت چھ آسان ذکر رسول تو فکر رسول سند اچھ بڑ عبادت بلکہ یل وچھو اس ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم تعریف رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پر اگر اس ات حقیقی معنی وچھو جل وچھو اس کے کیا علماء فرماون دپن یہ نماز خود تہ بڑ تھز عمل یہ نماز خود تہ تھز عمل کیازی نماز چھ حکم صرف اسی یوت اللہ تعالیٰ کور حکم صرف اسی یوت اقیم الصلاۃ مختلف انداز اندر کور مختلف جائے قرآن اندر بیان حکم دیتن کہ تہ پریو نماز یعنی نماز آئے حکم کرن کمن بندن اسی یوت مگر درود و سلام چھ گوڑ پان پرن پروردگار نماز ایسے ہی ہوت پارن پان چھ خدا نماز پارا پان چھ خدا اس نماز پاری کہیں مگر اس درود و سلام چھ یہ گوڑ کرن اللہ تعالی پن سنت بیان دپن ان اللہ و ملائکتہ بے شک خدا تہ بیٚیہِ تم سند ملک پتہ لکن بائی مان یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما یہ تمہ پتہ اس حکم گوڑ چھ یہ کام کرن کس پروردگار اس کام پان خدا کران سو کتا تھل سے بڑا ہے لہذا چھ بخت بڑ لہذا چھ سو انسان بخت بڑ یس یہ عظیم کام انجام دیے سو بخت بڑ